Shalom, Shami Sharjil Munawwar, Sefer Bereshit, Pedaish ki kitab, pehla bab, panchvi ayat. Vajikra Elohim, la or yom, vayla choshech kara layla, vahi erev, vahi voke, yom echad. Lafz ba lafz tarjuma sune. Vajikra or kaha Elohim, Khuda ne, la or roshni ko. یوم دن ویلخوش اور تاریکی کو کارا کہا لیلہ رات وہی اور ہوئی عرف شام وہی اور ہوئی وکے صبح یوم دن ہوا اخاد پہلا. آیت کا مکمل ترجمہ سنیں. اور خدا نے روشنی کو تو دن کہا اور تاریکی کو رات اور شام ہوئی اور صبح ہوئی سو پہلا دن ہوا. اگر آپ کو عبرانی اور اردو کا تحت لفظ اچھا لگا تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور سب کے ساتھ شیئر کریں. اگلی آیت کے لیے سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کلک کریں. دیکھتے رہیں, سیکھتے رہیں اور عمل کر کے دوسروں کو سکھاتے رہیں. شکریہ.